अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। अल्लाह का शुक्र अदा जो है ना वो हर हाल में करते रहना चाहिए। थोड़ी सी तबीयत जो है नासाज है, आप लोगों को सबको पता है आजकल हर घर में जो है वो वायरल चल रहा है और कोल्ड एंड फ्लू जो है वो समझे कोई नई बात नहीं है। तो बस यहाँ पर एज़ अ मदर और एज़ अ वाइफ़ और अपने घर के काम जो है ना वो हमें करने होते हैं, भले हमारी जैसी भी तबीयत हो। तो यहाँ पर जो है मैं उठी और बच्चों के जाने के बाद ही साथ साथ मैंने कार्ड्स का जो है नाश्ता बनाया। उसके बाद जो है यहाँ पर मैं रूम में आई, कुछ मेरी चीज़ें थी जो मैंने क्लीन अप करनी थी, देखनी थी, उनको जो है साफ़ सफाई के लिए जो है आगे जो सामान था मेरा रखा हुआ वो मैंने करा। और यहाँ पर जो है जो डेली रूटीन के काम होते हैं वो घर के स्टार्ट हो गए थे। और क्लीनिंग जो है वो सुबह जब आप साथ साथ स्टार्ट कर देना और आपको पता हो कि आपके जो है अभी काम जो आपने करने हैं वो ख़ुद ही करने हैं, तो वो एक रूटीन जो होती है ना वो साथ साथ चलती रहती है। तो अभी जो है मैंने स्टोर में जो मेरी चीज़ें थी, जो बैग्स वगैरह थे बच्चों के रखने के, वो रखे। और स्टोर की जो सफाई है ना वो भी मुझे करनी है। मतलब मैं अभी जो वॉइस ओवर कर रही हूँ इस दौरान जो है मेरी स्टोर की क्लीनिंग जो है वो हो गई है। कुछ सामान था जो मैंने रखवाना था ऊपर, तो वो मैंने कर लिया। और बस यहाँ पर जो है डेली रूटीन के काम और साथ साथ जो है जो घर की जो भी चीज़ होती है ना वो आपको पता होता है कि सुबह आपने उठ के क्या करना है, आपका टारगेट क्या है, और आप मॉर्निंग में अपने जितने भी काम है ना सब निपटा लें, फ्री हो जाएँ कामों से, तो पूरा दिन आपका जो है ना वो बहुत अच्छा और बहुत ज़्यादा जो है ना वो सुकून वाला गुजरता है। मतलब मेरे साथ तो यही है, मैं अगर सुबह जो है अपने काम निपटा लूँ और कर लूँ ना जो जो मेरे काम है, तो फिर सारा दिन मुझे पता है कि मैंने क्या करना है। यानी कि हमने अपनी रूटीन को जो है वो सेट करना है। और सर्दियाँ हैं, मौसम थोड़ा सा जो है सुस्ती वाला हुआ होता है, तो हमने जो है ना इस सुस्ती को अपने ऊपर सवार नहीं करना। हमने जो है इसका मुकाबला करते हुए उठना है। बस आप बेड से उठ जाएँ, बेड से उठने की शर्त होती है। फिर आप देखें आपके जो काम है ना सारे वो होते रहते हैं। और बस मेरा भी यही था, मैंने अपनी क्लीनिंग जो थी सारी वो करी। और फ़िलहाल जो है जो भी मेरे साथ अभी मैंने जैसे अपने काम फ़िलहाल जो है मैं ख़ुद कर रही हूँ, वैसे मेरे काम जो है मेरी हेल्पर ही करती हैं और उनके साथ मिलकर जैसे करवा लेती हूँ मैं। पर अभी जो है ना कोई भी फ़िलहाल नहीं है। और ये चीज़ जो है ना मेरे साथ 3-4 महीने में होती रहती है, चलती रहती है। तो मतलब ये तो मुझे लगता है लम्हे जाते मैं ना एक्टिव रहूँ और मेरे काम जो है वो मैं अपने ख़ुद ही करती रहूँ। मतलब ये भी एक ब्लेसिंग है कि आप ख़ुद उठ रहे हैं, ख़ुद काम कर रहे हैं और आप जो है ना किसी किस्म की मोहताजगी नहीं है। तो चलते फिरते हाथ पैर जो है ना वो इंसान के बस होने चाहिए और फिर आप सारे काम कर लेते हैं। तो अभी जो है मैंने भुट्टे भी रख दिए थे उबालने, शकरकंदी भी रख दी थी। और ये इस सीज़न की मौसम की ना मतलब फेवरेट चीज़ें होती हैं। और सर्दियों के खाने जो है ना वो मज़े मज़े के से होते हैं। तो बस मैंने जो है अभी शकरकंदी वगैरह भुट्टे ये रखे। तो बच्चों का जो है दिल चाहा पॉपकॉर्न का, तो मैंने जो है पॉपकॉर्न भी काफ़ी टाइम से जो है मैं ये ग्रोसरी जब लाई थी ना जबकि ही जो है ला के रखी हुई है। तो इसको जो है मैंने सोचा था कि बस बनाऊँगी, बच्चों को जो है वो दूँगी। पर टाइम इतना ज़्यादा जो है वो जल्दी गुजर रहा है, पूरा दिन पता नहीं चलता, तो मौका ही नहीं मिला था मुझे। तो मैंने जल्दी जल्दी से जो है आज बच्चों के लिए पॉपकॉर्न भी बना लिए। साथ में जो है मैंने जो मेरे खाने का था मैंने सोचा आज कुछ मज़े का बनाते हैं, कुछ अच्छा बनाते हैं। तो मैं जो है बनाऊँगी बच्चों के लिए आलू के पराठे। और सर्दियों में जो है ना पराठे इस तरह की चीज़ें मज़े की लगती हैं। यानी कि विंटर जो है ना वो खाने के हिसाब से जो है बहुत जो है वो चीज़ों को लेकर आता है। और इसके अंदर जो है ना आप गर्मा गर्म पराठे और चावल वगैरह अच्छे लगते हैं सर्दी में। मटर चावल हो गए, गजरेला हो गया, गजर भत्ता हो गया, ये सब जो है ना खाने में बहुत मज़े के लगते हैं। तो बस अल्लाह पाक जो है ना वो सबको खाता पीता रखे। और गार्ड्स के जो है खाने का टाइम हुआ, हमारे जो है खाने का अभी तक नहीं हुआ था। मैंने कहा बस इन सब चीज़ों से फ्री होकर हमने थोड़ा नाश्ता लेट ही करा था। तो पराठे जो है यहाँ पर मैं बनाती हूँ और आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कराची में होने वाला वाक़या। यानी कि ये बहुत बड़ा सानिया है और सानिया गुल प्लाज़ा की जो है पूरी की पूरी बिल्डिंग ख़त्म हो गई, तबाह हो गई, बर्बाद हो गई। वहाँ के लोग जो है वो रोड पर आ गए और ख़त्म हो गया। यानी कि घर के घर भी ख़त्म हो गए। एक घर के 6 अफराद जो है चले गए। दुल्हन जो है वो शॉपिंग पे आई हुई थी। यानी कि इतनी कमर्शियल वो मार्केट है और वहाँ पर जो है इतनी ज़्यादा जो है लोगों की आमदोरफ्त है कि बस किसी साजिश और किसी सोची समझी तहत जो है ना ये कुछ लगता है कि करा गया है। क्योंकि कराची में जो है ना अमन अमान कायम ना रह सके और वहाँ पर जो है यानी कि अब इंसान कहीं पर भी सेफ़ नहीं है। आप मार्केट में भी सेफ़ नहीं हो, आप बाहर रोड्स पर भी सेफ़ नहीं हो, आप कहीं पर भी
بھی سیف نہیں ہو. آپ کی جان جو ہے نا وہ بس اللہ اپنی حفاظت میں رکھے, اللہ کی حفاظت میں ہے تو بس بہت بڑی چیز ہے. باقی جو ہے وہ انسان جو ہے نا مطلب نکلتے ہوئے گھر سے بالکل بھی جو ہے وہ سیف نہیں. اب تو لگتا ہے مجھے کہ اپنا گھر بھلا آپ بھلے, اور کہیں آنے جانے کا جو ہے نا انسان سوچے بھی نہیں. یعنی کہ آپ شاپنگ پہ جاتے ہیں, آپ کا موڈ اچھا ہوتا ہے, آپ خرچہ کرتے ہیں, وہاں پہ سیل وغیرہ لگی, تو یعنی کہ انسان جو ہے خریداری بھی کرے, پیسے بھی لے کر جائے, وہ بھی دے, اور اپنی جان بھی جو ہے وہ نہ بچا سکے, تو کیا یہ مطلب چل رہا ہے. اللہ جو ہے نا وہ بس ایسا وقت کسی کو نہ دکھائے, کسی کو بھی جو ہے ایسی آزمائش میں نہ ڈالے. اللہ سب کی حفاظت کرے. اور جتنے بھی لوگ اور کاروبار لوگوں کا ہوا ہے, ایک نہ ایک دن جو ہے نا یہ ساری چیزیں صحیح ہو جاتی ہیں, سب ہو جاتا ہے. گزرا ہوا وقت جو ہے وہ چلا جائے گا, انسان کو یاد بھی نہیں رہتا. آپ کو کیا یاد رہے گا جو لوگ چلے گئے, جو پیارے جن کے چلے گئے, جن کے گھر کے جو ہے لوگ یعنی کہ جل کے راکھ ہو گئے, پتہ نہیں ہے, کچھ کی ڈیڈ باڈیز نہیں ملی. وہاں کے جو ہے ایک جو پارکنگ میں ہوتے ہیں, پارکنگ ایریا میں ہوتے تھے ایک آدمی وہاں پہ, تو ان کا جو ہے آ رہا تھا انٹرویو. ان کا بیٹا جو ہے وہ اتنا کہہ رہا ہے میرا بیٹا اتنا خوبصورت, کہیں سے نہیں لگتا تھا, کسی گارڈ کا بیٹا ہے, اور عبدالصمد اس کا نام تھا. وہ اس کے لیے بھی لکھ رہے تھے, رو رہے تھے, یعنی کہ اولاد چلی گئی. آپ کیا کر رہے ہیں, کیا ہمارا جو ہے وہ معاشرہ کہاں جا رہا ہے. یہاں کی حکومت, یہاں پہ کسی طرح کا کوئی سسٹم نہیں ہے. یہاں پہ غریب کے لیے کیا, امیر کے لیے جو اتنے بڑے بڑے دکاندار تھے, کسی کے لیے بھی کچھ نہیں ہے. اور اصل جو ہرجانہ ہے وہ بس جانوں کا ہے, جو کسی طرح سے جو ہے پورا نہیں ہو سکتا. کس طرح سے لوگ جو ہے نکلتے ہیں, اپنے گھر سے نکلے, کیا کیا امیدیں ہوتی ہیں لوگوں کو, کیا کیا چیزیں ہوتی ہیں, اور آخر میں کیا خبر آتی ہے کہ بس اللہ سب کی حفاظت کرو. اور ایسی جو ہے نا وہ وقت, ایسی جو گھڑی ہے نا وہ کسی پر بھی نہ لے کر آئے. کسی دشمن کو بھی جو ہے اللہ ایسی جگہ جو ہے نا وہ مطلب جو ہوا ہے کہیں جائے انسان تو بس ساتھ خیریت سے واپس آئے. کہتے ہیں نا کہ پکنک پہ بھی جا رہے ہیں, ہم گھومنے بھی جا رہے ہیں, باہر آؤٹنگ پہ بھی نکلے ہیں, مری وغیرہ لوگ جاتے ہیں, وہاں سے بھی حادثے ہو جاتے ہیں. یعنی کہ کچھ بس اللہ کو سے جو ہے نا عافیت مانگے, اور اللہ سے حادثاتی موت اور جو ہے نا بری جو یہ آفتیں ان سے بس انسان پناہ مانگے. بہت برا وقت آ گیا ہے. کسی اتنی نفسی ہے, اتنا جو ہے نا دور خراب ہے کہ بس غریب عوام جو ہے نا وہ پس رہی ہے, اور کسی کا جو ہے یہاں پر پرسان حال نہیں ہے. لوگ بس فیم کے لیے کیمرے کے آگے آ گئے, لوگوں کو دلا سے تسلی دے دی, سب کر دیا. پر جو ہوا ہے یہ سوچی سمجھی جو ہے نا ایک پالیسی تھی جس کو عمل میں لایا گیا ہے, اور بس اتنی کی اتنی بڑی بلڈنگ جو ہے وہ پوری ختم ہو گئی, اس کا نام و نشان باقی نہیں رہا. یعنی کہ گل پلازہ اب دوبارہ نہیں بن سکتا, وہ چیزیں دوبارہ نہیں آ سکتی, کچھ بھی جو ہے ویسا نہیں ہو سکتا, کیونکہ جانے والے بھی چلے گئے. وہاں پہ مال لوگوں کا سب کچھ جو ہے قیمتی لگایا ہوا سرمایہ سب ختم ہو گیا. تو بس اللہ جو ہے نا وہ ہم سب کو اپنی حفاظت میں رکھے, اور بری گھڑی سے جو ہے وہ محفوظ رکھے, اور سب کو اپنی عافیتوں میں رکھے. خوشیاں جو ہے نا انسان جب جاتا ہے مارکیٹ میں خوشیوں کے لیے اور خریداری کے لیے, بچوں کو لے کے آؤٹنگ پہ, اس طرح کا ہی ذہن ہوتا ہے انسان کا. یہ چیز تو کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگی. تو بس دل بہت خراب تھا, دل بہت پریشان ہوا. 2 دن تو جو ہے مجھے یقین مانے ایسا لگتا آنکھوں کے آگے سارے منظر چل رہے ہیں, لوگوں کی ویڈیوز آ رہی ہیں. بے بس انسان کچھ نہیں کر سکتا, بس اللہ اپنی حفاظت میں کرے. معجزہ ہوا, قرآن جو ہے وہ بچ گیا ہے الحمدللہ. اللہ تو بہت بڑے, اللہ نے اپنی جو ہے وہ حفاظت میں رکھا ہوا ہے. بس جانیں چلی گئیں تو لوگوں کا وقت تھا پورا ہوا. اللہ جو ہے وہ ہم سب کو اپنی حفاظت میں رکھے. یہاں پہ جو ہے اتنی دیر میں ہمارے پراٹھے بھی بن گئے آلو کے, بہت مزے کے اور گرما گرم تھے. اور بناتے بناتے نا مجھے اتنا ٹائم ہو گیا تھا, سمجھے ہمارے رات کے کھانے کا جو ہے نا یہ تھا. اور ساتھ میں جو ہے یہاں پر میں نے تھوڑی سی شکرکندی کے یہ کچالو بنائے. ویسے تو اس میں کوئی بھی چیز ایڈ نہیں دی, بس میں نے جو ہے مطلب فروٹ وغیرہ نہیں تھا, ورنہ فروٹ کے ساتھ ڈل کے شکرکندی بہت مزے کی لگتی ہے. اس کے اندر چینی, نمک, چاٹ مسالہ ڈالا, اچھے سے جو ہے وہ اسے مکس کرا, اور نیبو ڈالا, اور ذرا سا نمک ڈالا تھا. بہت مزے کی بنتی ہے. اور شکرکندی بازار میں مطلب ہم جب خریدتے ہیں مارکیٹ وغیرہ جاؤ تو اتنی مہنگی ہوئی بھی ہوتی ہے, تو بس گھر پہ ہی میں نے منگوا لی تھی, بہت سستی آئی. بھٹے وغیرہ گھر پہ ہی جو ہے نا منگوا کے آپ اپنے طریقے سے جو ہے بوائل کر کے اسے سیک کر ہر طرح سے جو ہے وہ کھا سکتے ہیں. تو بس یہاں پر یہ میں نے کرا کام, اور ساتھ ساتھ جو ہے بچوں کے لیے میں نے فرائز بھی بنا لیے تھے, کیونکہ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا آج بچوں کے لیے ہو کیا کھانے میں. تو تھوڑا تھوڑا کر کے جو ہے یہاں پر آج کے دن کو جو ہے میں نے بس یہ وائنڈ اپ کرا, اور میرا کام جو تھا وہ سارا ہو گیا. رات کو جو ہے کھانا کھانے کے بعد جب ہم فری ہوئے تو بیڈ جو ہے نا وہ کلین کرنا لازمی ہوتا ہے. یعنی کہ الجھن ہوتی ہے بیٹھ کے, جو ہے وہ بچے کچھ نہ کچھ کھا پی لیتے ہیں. تو یہاں پر جو ہے بیڈ سارا جو ہے وہ صاف کرا, چادر جو ہے وہ بچھائی یہاں پر,
تو یہاں پر جو ہے میرے سارے کام ہو گئے اور اس کے بعد جو ہے میں مطلب فری تھی اور بزی روٹین، اور آپ لگے رہنا، آپ کا دماغ ادھر ادھر نہیں لگتا، اپنے گھر میں مصروف ہیں، اپنے گھر کو دیکھیں۔ آج کے ساتھ اسی بلاگ کو جو ہے میں اینڈ کرتی ہوں۔ آئی ہوپ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک، شیئر، چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیے گا۔ اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال۔ اللہ حافظ۔